सब्सक्राइब कीजिए नाथ की बहार चैनल को और साथ ही साथ दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। जदा तक मेरी जात बाकी ए तेरे नाल मोहब्बत करन, मैं इना नाल मोहब्बत करांगा, जिदा मैं मोहब्बत करांगा फिर लोग इना दिया कबरां दा भी एहतराम करन। सुभान अल्लाह। इना दिया कबरां नाल भी मोहब्बत करनगे, इना दे किरदार नाल भी, गुफ्तार नाल भी, नाम नाल भी मोहब्बत करनगे। लो जी गल मौके दी कर लईए, मौला मोहम्मद सलीम साहब सारी जिंदगी हजूर दे जिक्र दियां महफिलां सजाईयां। सुभान अल्लाह। सारी जिंदगी मिलाद मनाए, सारे बाजार सज जाने, गलियां सज जानियां, इंज इंतजाम करना इंज लगदा आज वे सरकार दी आमद दी गिलोईयां विच। सुभान अल्लाह। अज वेख लो फौत हो जाण तो बाद भी इत्थे जितने बंदे आए बैठे सारे दे ज़हन च गल है ना भी किदा सलाना खत्म है। सुभान अल्लाह। क्यों भी सारे दे ज़हन च है ना गल, इतने बंदियां दे ज़हन च फौत हो जाण तो बाद भी जिहड़ा बंदा हुंदा है यही इश्क मुस्तफा दा सिला है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। क्या बात है जी, क्या बात, यही हुजूर दी मोहब्बत दा सिला है। बेनियाज ने फरमाया मैं मोहब्बत करांगा, जदा मैं मोहब्बत करांगा, मैं फिर लकुम ज़ुनूबकुम, मैं ना दे गुनाह माफ फरमा देंगा, हाँ हाँ मग़फ़िरत फरमा देंगा, वल्लाहु गफूरुर रहीम। ऐ मेरा महबूब फरमा दे मैं बेशक रहम करने वाला, जी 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 मैं बेशक रहम करने वाला, बात आ गई नतीजे ते, अल्लाह करीम है, अल्लाह रहीम है, अल्लाह सब ते रहमो करम फरमाए, जी उसका करम ते फजल उसनु मिलता है जिसनु मोहब्बत मुस्तफा नसीब हो जाती है। सुभान अल्लाह। जिसनु मेरे आका दी मोहब्बत नसीब हो जाती है ते जिसनु मेरे आका दी मोहब्बत नसीब हो गई, अल्लाह दा करम उसदे नाल है, जिदे नाल अल्लाह दा करम है, भावे रंग दा काला है, काबा थल्ले बिलाल। सुभान अल्लाह। क्या बात है, क्या बात। ए हुजूर दी मोहब्बत दा कमाल है, अल्लाह अकबर तवज्जो फरमा कहना की चाह रहा, अल्लाह फरमा मेरी मोहब्बत चाहते ने, मेरे महबूब नाल मोहब्बत करो, नतीजा सुन लो भाई, मेरे आका ने फरमा मेरे नाल मोहब्बत करना चाहता है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। मेरी मोहब्बत दा दावा पे करना। सुभान अल्लाह। मेरे नाल मोहब्बत करनी तो पहले हुसैन नाल मशवरा कर लो। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। इस मोहब्बत का दावा है सुख है कि औखा है, पुत्र हथा च चाक देने पौंदे, अकबर वर्गे पुत्र दे सीने च बरछी दा फल छिकरा पौंदा, तुसा ध्यान नहीं कीता सिर जमीन हलण हो गई, अल्लाह तुहानू करबला मोहल्ला लै जावे, मैं उह जगह वेख के अज इत्थे भी अकबर नूं बरछी लगी आई ना, अज भी बंदा उत्थे जांदा ते बंदे दे पैरां च जमीन हलण हो जांदी, बंदे दी सिवाए रोवण दी गल ही कोई नहीं। सिर्फ जगह जिस बंदा पहुंचता ना तो गल सहने चाह जाती भी है जगह जिथे शहजादे ने बरछी लगी है। मैं बड़ी कोशिश की पिछली बारी भी इस बारी भी चूंकि अलहमदुल्ला मेरे उ टाइम मिल जाता खिताबात का जिक्र का, मैं बड़ी कोशिश की भी शहजादा अली अकबर पढ़ा, उन्हें पहले मेरी पर्ची च दी, मैं समझे भी शायद उसके टाइम लिखे तुम इतना पढ़ना, उन्हें पहले मैंने पर्ची दे दी, शहजादा अली अकबर की शहादत नहीं पढ़नी तो बीबी शकीना की शहादत नहीं पढ़नी, एक करबला च मना। मैं कहने की वजह है वह हुसैन की लाडली धी आई, बाप के सीने पर आँदी आई तो बाप की अख भी लग जाती है, धी भी रोवन च चुप कर जाती, वह पुत्र हुसैन का जदों मेरा हुसैन वेख्या नाने की ज़ियारत हो जाती है, क्यों ना पढ़ा, उन्हें कि इतने एक आलम किसी शहादत पढ़ने लगे, उस हली कोई तो लफ्ज पढ़िया भी अली अकबर ने बरछी लंघी, रौजा हुसैन की दीवारों चो खून चलने लग पे। अल्लाह अकबर। मेरे नाल मोहब्बत करना चाहना तो बिलाल को पूछ ला, अग दे अंगारे तो लेटना पौंदा, मेरी मोहब्बत का दावेदार है ना सलेमान तो पूछ ला, पता नहीं कितने कितने विकना पौंदा, सौखा काम तेरे दस देना। अल्लाह फरमाया मेरी मोहब्बत चाहना है, आ मेरे
محبوب نال محبت کر میں اللہ تیرے نال خوب دے محبت کراں گا میرے آقا نے فرمایا نتیجہ سن لو بھائی جتھے تئی آواز جا رہی میرے آقا نے فرمایا میری محبت جانا ہے آ تو اپنے ماں باپ نال محبت کر میں محمد خود تیرے نال محبت کراں گا اپنے ماں باپ نال اپنے ماں باپ نال محبت کر اتے سرکار دا فرمان ہے ان نظر الی وجہ الوالدین عبادت ماں باپ دے چہرے نوں ویکھنا عبادت ہے گھبرائے تے نہیں بیٹھے بھائی ماں باپ دے چہرے نوں ویکھنا عبادت اور ایو عبادت ہوندی ہے جے نال ساری عبادتاں قبول ہو جاتی ہیں سبحان اللہ یا رسول اللہ سچ کی حکمت ہے میرے آقا نے فرمایا جدا تو اپنے ماں باپ نو ادب تے محبت نال ویکھے گا نا پھر حسنین دے ماں باپ دا ادب تے نصیب ہو جاسی واہ واہ سبحان اللہ حضرات محترم توجہ فرماؤ کہنا کی چاہ رہے ہیں مدینہ سبحان اللہ اللہ حاضری و زیارت نصیب فرمائے آمین اللہ سب کو زیارت نصیب فرمائے آمین بڑی مشہور بات ہے بچے بچے نو یاد ہے سرکار دی محبت کا کمال ویکھو جس نو اے محبت نصیب ہو گئی دوویں جہان سنور گئے مدینے دا بازار مدینے دے امیر بچے پہ کھیڈ دے نے انہاں دے سامنے ایک بچہ کھڑا روئی جاندا ہے اے ہستے نے او روندا ہے اللہ اکبر ایک دوسرے نو آخدے نے خبردار اے دے قریب نہیں جانا ہے بچہ غریب کتے دی وجہ نال اسی بھی غریب نہ ہو جائیے اے بچہ سندا وی پیا ہے روندا وی پیا ہے اپنے آپ نال گلاں پیا کردا ہے آندا ہے کوئی گل نہیں میرے بیلی نہیں بنے نہ بنن انہاں میرے نال لال کے مرن دیاں قسماں چایاں نے اج ذرا کہ حالات بدلے نے اے غربت آئی ہے سلام چھڈ گئے دنیا دا بلپا ہوندا ہی اتنی دیر آندا ہے اے نہیں بیلی بنے نہ بنن میں سنیا ہے حسنین دا نام غریباں دا بیلی بن کے آیا سبحان اللہ ہوے کیوں نہ میں بیلیوں بنا لیں جن نے کدی دشمنوں دے بے انکار نہیں کیتا ہے اللہ اکبر اکھاں دے وچ اتھرو نے زبان تے سرکار دا ورد ہے سبحان اللہ تصور اچ محبوب دی صورت رو رو کے آندا پے یا رسول اللہ سونے لج پالا میں غریب ضرور پر اج میں غربت نہیں پیش کرنا مال سر نہیں منگتا ہیرے موتی جو حرات نہیں منگتا سونے ایک مہربانی چکار بس ایک واری آ جا میری اجڑی جھونک وسا جا سونے تیرا جانا کچھ نہیں غریبوں میں سر اچے ہو جان گے لج پالا ایک کرم دی جات چمار خواجہ غلام فرید شاہی رحمت اللہ علیہ آپ دی بولی چکا جاوے ماہی آجائی چوریا سا پیڑا فقیر دیا منتا راوی دا لاڑا بول اٹھے افے فکر اندیشے
سلامت رہو کیا بات تو تے سان جائے ہر دم سبحان اللہ سبحان اللہ آنکھ پیوڑے لڈولا گھٹ کوڑا صبر دا سبحان اللہ سلامت رہو جی بسم اللہ فکر اندیشے پیتا خون جگر دا وچ ہجر تیرے دے میرے تن من سردا ویلے آوڑ میرے تارک بھائی مینو یہ آخر ہوں ویڑے آوڑ میرے اج تے ویڑے آوڑ میرے تو دشا جائے ہر دا آنکھ پیوڑ ڈولا اے گھٹ کالا صبر دا یا رسول اللہ کوئی مشکل بنے اے وظیفہ کرو کی میں آ گیا کوئی مسئلہ بنے تے اے وظیفہ کرو یا رسول اللہ حالے دا وظیفہ مکتا نہیں سرکار دی آمد آمد ہو گئی سبحان اللہ لجپال آقا نے نہیں فرمایا کون ہے یہ پوچھے نہیں کون شاہ جی پوچھنے بھی نہیں کون سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ پوچھنا نہ کون تو بلال کعبے دی چھت چڑھ کے بانگا بھی نہ پڑے سبحان اللہ یہ پوچھنا نہ کون تو مڑ ہور تے اس لائق ہی کوئی نہ سبحان اللہ جنہ دا تاریخ دے مطالعے نال تعلق ہے ہور اس لائق ہی نہیں ہے تے ہن کس لائق ہے جتنے رستے کربلا مولا داخل ہوندے میں نجف اشرف تو مدینۃ الہلہ تو اس تو کاظمین تو بغداد تو بصرے تو سب تو پہلے روضہ میرے حسین دا ہوندا سبحان اللہ کیا بات تے میرے حسین پاک دا فرمان کی میرے لے آونا کی اور منہ بھی نہ کریا پہلے جاؤ میرے ہور نو سلام کر سبحان اللہ ایڈے لج پا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پہلے میرے ہور نو 6 میل دور روضہ جناب ہور دا پہلے اتھے جا اے پوچھ دے ہی نہیں کون ہے سبحان اللہ اے پوچھے ہی نہیں کون ہے میرے آقا قریب تشریف لیا تھکت نہیں بچے بھائی سبحان اللہ لجپالا تنے فرما بیلیا روندا پیندا کینو آیا کہ دکھ دتے نے شہید کتنے گیا بیٹا آؤ بچیا نو موڑو کسی گڈی چ رکشا مار سے گڈیا نے گھر چ نہیں جانا مہربانی کرو کہ لا لے یہ دھیان میں سانو رکھنا پڑتا کسی بچے نو کچھ سٹ لگ جاسی نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا نعرہ غوثیہ یا رسول اللہ تو جو ہے جناب دی اب ہور کلوز کر لیتا ہے اللہ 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 لجپالا نے فرمایا روندا پیندا کہ روایا کنے دکھ دتے نے بچہ روئی جاندا ہے میرے آقا نے فرمایا رو نہیں جاندا نہیں میں محمد رحمت دی پگ بن کے آیا میرے کو دشمنا دا دور نہیں ویکھیا جاندا ہے بچہ آندا ہے لجپالا روندا تئی پیا میرا باپ مر گیا ہے تسا نہیں دھیان کیتا میری گل تے میری ماں مر گئی